गुड इवनिंग स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है डिविडेंड पॉलिसी इन फाइनेंशियल मैनेजमेंट। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डिविडेंड किसे कहते हैं। कंपनीज को अपने ऑपरेशंस चलाने के लिए कैपिटल की ज़रूरत होती है, मनी की ज़रूरत होती है। वो मनी वो जनरल पब्लिक से कलेक्ट करती है और उसके अगेंस्ट वो जनरल पब्लिक को शेयर्स इशू करती है। शेयर्स यानी आम जुबान में आप कह सकते हैं पीस ऑफ पेपर जो कि ओनरशिप ज़ाहिर करता है कि मिस्टर ए ने, मिस्टर बी ने, मिस्टर सी ने इस कंपनी में पैसे डाले हैं, तो इन तीनों के पास, मिस्टर ए के पास, बी के पास, सी के पास इस कंपनी के शेयर्स हैं। यानी वो तीनों के तीनों इस कंपनी में ओनरशिप रखते हैं। उतनी ओनरशिप होगी जितनी उन्होंने कैपिटल इन्वेस्ट किया या जितने उन्होंने मनी जो है वो कंपनी में इन्वेस्ट किया। ओके, अब वो जो शेयर्स होते हैं उस पे कंपनी प्रॉफिट देती है। जनरली एक शेयर पे 10 रुपीज़ का प्रॉफिट मिलता है जनरली, ओके, ऑन एवरेज। तो वो जो प्रॉफिट होता है उसको हम डिविडेंड कहते हैं। और डिविडेंड की एक पॉलिसी होती है, एक स्ट्रेटजी होती है जिसे कंपनी डिज़ाइन करती है, एवरी ईयर चेंज कर सकते हैं। उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। डिविडेंड पॉलिसी एक ऐसी स्ट्रेटजी होती है जो कंपनी जिसके थ्रू डिटर्मिन करती है कि वो अपनी ईयरली बेसिस पे अपनी अर्निंग्स का, अपने प्रॉफिट का, अपने रेवेन्यू का कितना परसेंटेज अपने शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करेगी और बाकी कितनी कितनी परसेंटेज ऑफ इनकम, कितनी परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट कंपनी अपने पास रखेगी। इसको डिविडेंड पॉलिसी कहते हैं। कुछ कंसिडरेशंस होती हैं, कुछ पॉइंट्स होते हैं जो डिविडेंड पॉलिसी को मेजर करते हुए डिविडेंड पॉलिसी को क्राफ्ट करते हुए, बनाते हुए कंपनीज जो है वो कंसीडर करती हैं। सबसे पहला पॉइंट है डिविडेंड पे आउट रेशो। हमने देखनी है कि डिविडेंड पे आउट रेशो क्या चीज़ होती है। रेशो इंडिकेट्स परसेंटेज ऑफ अर्निंग पेड टू शेयर होल्डर्स एज डिविडेंड। इस रेशो से पता चलता है कितनी परसेंटेज आप अपनी अर्निंग की डिविडेंड की सूरत में शेयर होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। कैसे कैलकुलेट होती है? डिविडेंड पर शेयर डिवाइडेड बाय अर्निंग पर शेयर। तो हर कंपनी की अपनी एक स्ट्रेटजी होती है कि आप 8% डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, 4% करेंगे, 6% करेंगे। तो इस रेशो से वो इंडिकेट होता रहता है। आप इजीली जो है वो नज़र रख सकते हैं कि आप हर साल कितना डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, प्लस आपकी जो इंडस्ट्री है, जिस इंडस्ट्री में आप हैं, क्लोथिंग की इंडस्ट्री है या फिर आपकी शूज़ की, जिस चीज़ की भी इंडस्ट्री है आपकी, उस इंडस्ट्री में क्या बेंचमार्क रेशो चल रही है डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन की, वो भी आप मेजर कर सकते हैं। ओके, इस फॉर्मूला के थ्रू उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। जनरली लोग उसी को फॉलो करते हैं। और सर्टन लेवल के बाद जब कंपनीज बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाती है तो कंपनीज थोड़ा सा बढ़ा देती हैं अपने डिविडेंड को, ज़्यादातर ऐसे होता है। नेक्स्ट है रिटेंशन रेशो। कंपनीज का जो प्रॉफिट होता है वो जनरली दो हिस्सों में तकसीम होता है, डिस्ट्रीब्यूट होता है। एक हो गया डिविडेंड, दूसरा होता है जो रिटेन्ड अर्निंग होती है। मतलब अगर आपने 8% या 10% डिविडेंड में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, बाकी का जो 90% है वो आपकी रिटेंशन रेशो में आ जाता है, आपकी रिटेन्ड अर्निंग में आ जाता है, यानी आपने वो अपने पास रिटेन किया। इसको फ्लो बैक रेशो भी कहते हैं। दिस इज द परसेंटेज ऑफ अर्निंग्स रिटेन्ड बाय द कंपनी, जो कि कंपनी जो है वो री इन्वेस्ट करेगी अपने ऑपरेशंस में या डिफरेंट प्रोजेक्ट्स वगैरह में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी में कंपनी कंसिडर कर सकती है किसी भी तरह की डिविडेंड पॉलिसी वो क्राफ्ट कर सकती है। या तो ऐसा हो सकता है कि कंपनी चूज़ करे कि उसको एक स्टेबल डिविडेंड पॉलिसी बनानी है, जहाँ पे हर साल जो है वो इतना डिविडेंड पे कर दिया जाएगा शेयर होल्डर्स को, तो प्रिडिक्टेबल हो जाता है शेयर होल्डर्स के लिए। जब स्टेबल पॉलिसी होगी तो शेयर होल्डर्स प्रिडिक्ट करेंगे कि हर साल कंपनी जो है वो पर शेयर 10 रुपीज़ का डिविडेंड देती है और इतना ही डिविडेंड देगी, फिर ईयर्स ऐसे ही चलता जाएगा और जनरली यही प्रैक्टिस होती है। तो फिर वो प्रिडिक्ट कर लेते हैं कि उनकी कितनी इनकम होगी शेयर्स पे। या फिर कंपनी ये भी डिसाइड कर सकती है कि हम एक वेरिएबल डिविडेंड पॉलिसी को लेके चलेंगे। उसमें वो डिपेंड करती है कि आपकी अर्निंग जैसे फ्लक्चुएट करेगी। जैसे अगर इस साल आपकी कम अर्निंग हुई है, कम प्रॉफिट हुआ है, तो आप कम डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। नेक्स्ट साल ज़्यादा हुआ है तो ज़्यादा कर देंगे। ये चीज़ होती है। जनरली ऐसा होता नहीं है, लेकिन थ्योरेटिकली ये चीज़ आपको एक्सप्लेन की जा रही है।
نیکسٹ ہے ریزیڈل ڈویڈنڈ پالیسی. ریزیڈل ڈویڈنڈ پالیسی میں یہ چیز ہوتی ہے کہ کمپنی کے پاس جتنا بھی پروفٹ ہوتا ہے کمپنی سب سے پہلے اسٹریٹجیکلی ڈیسائیڈ کر لیتی ہے کہ انہوں نے کون کون سے پروجیکٹس میں ری انویسٹمنٹ کرنی ہے, مرجرز کرنی ہے, ایکوزیشنز کرنی ہے, یا پھر کون کون سے پروجیکٹس ہوں گے انہوں نے کنسیڈر کر لیا ہوتا ہے کہ اس میں ہم انویسٹ کریں گے تو اس سے کمپنی کے پروفٹس مزید گرو کریں گے آنے والے سالوں میں. تو کمپنی کیا کرتی ہے اپنے پروفٹ کا وہ سارا پیسہ جو ہے وہ ان پروجیکٹس میں ڈال دیتی ہے. اس کے بعد اگر کچھ انکم بچتی ہے, کچھ انکم ریزیڈیو رہتی ہے, کچھ پروفٹ ریزیڈیو رہتا ہے تو وہ ڈویڈنڈ کی صورت میں شیئر ہولڈرز میں ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے. اگر نہیں رہتا تو کچھ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوگا. اس کو کہتے ہیں ریزیڈل ڈویڈنڈ پالیسی. ہر کمپنی کی علیحدہ ڈویڈنڈ پالیسی ہوتی ہے اور ان کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس وہ جو فائنینشیل بک ہوتی ہے اس میں ہر چیز لکھی ہوتی ہے. اوکے, نیکسٹ ہے کلائنٹیل ایفیکٹ. کلائنٹیل ایفیکٹ یہ چیز ہوتی ہے کچھ کمپنیز کے کچھ مطلب ڈپینڈ کرتا ہے آپ کے پروڈکٹس کیا ہیں, آپ کی کمپنی کی نیچر کیا ہے وغیرہ وغیرہ ایکسیٹرا. ان چیزوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پاس کس طرح کے لوگ جو ہے وہ انویسٹ کرنے کے لیے آئیں گے, کون آپ کے شیئر ہولڈرز ہوں گے. اوکے, یہ چیز ہوتی ہے. جیسے کہ اگر ایک ٹافی کی کمپنی ہے تو اس کے شیئر ہولڈرز ڈفرینٹ ہوں گے. اگر ایک بی ایم ڈبلیو بنانے والی کمپنی ہے تو اس کے شیئر ہولڈرز کے جو مائنڈ سیٹ ہوگا وہ بالکل ڈفرینٹ ہوگا. یہ چیز ہوتی ہے, اس طرح سے فرق ہوتا ہے. تو دو طرح کے انویسٹرز ہوتے ہیں. ایک انویسٹرز ایسے ہوتے ہیں جن کو ریگولرلی یعنی ہر سال ایئرلی بیسس پہ ان کو ایک اچھا ڈویڈنڈ چاہیے. ایک اس طرح کے انویسٹرز ہوتے ہیں. دوسرے وہ انویسٹرز ہوتے ہیں اوکے تو پھر وہ انویسٹرز اس طرح کی کمپنیز میں جاتے ہیں جہاں پہ اچھا ڈویڈنڈ پے کیا جاتا ہے. اوکے, دوسری ٹائپ ہوتی ہے انویسٹرز کی جن کو ڈویڈنڈ نہیں چاہیے. وہ چاہتے ہیں کہ ایوری ایئر جو ڈویڈنڈ کی انکم بنتی ہے اس کو ری انویسٹ کیا جائے کمپنی میں, کمپنی کو مزید گروتھ دی جائے, اور جیسے جیسے کمپنی گرو کرے گی شیئرز کی پرائس انکریز کرے گی, پھر وہ ٹریڈ کر کے اپنے کیپٹل کو اپریشیٹ کریں گے. بیکاز اگر انہوں نے کوئی شیئر 25 روپیز کا پرچیز کیا فار ایگزامپل, تو اگر 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال تک ایسے ری انویسٹ ہوتا جاتا ہے ڈویڈنڈ کی اماؤنٹ, اور کمپنی گرو کرتی جاتی ہے ساتھ میں شیئر پرائس انکریز کرتے کرتے 150 تک چلے جائے گی. تو اس کے بعد جب وہ اپنے شیئرز کو ٹریڈ کریں گے, اپنے شیئرز کو بیچیں گے, تو 150 مائنس 25 اس کا مطلب ہے پر شیئر ان کو 125 روپیز کا پروفٹ ہوگا. اب کسی کے پاس 100 شیئرز ہوں گے, 1000 ہوں گے, 1 لاکھ شیئرز ہوں گے, تو اس طرح سے جو ہے ان کو کیپٹل پروفٹ ہو جائے گا. کیپٹل اپریسیشن بھی کہتے ہیں اس کو. یہ چیز ہوتی ہے. تو کمپنیز دیکھتی ہیں کہ ہماری بزنس کی نیچر کیا ہے, اس حساب سے ڈیسائیڈ کریں گی کہ ہم نے کس طرح کے شیئر ہولڈرز کو اٹریکٹ کریں گے ہم, تو اس طرح کی ہی ڈویڈنڈ پالیسی ہم کرافٹ کریں گے. یہ چیز ہوتی ہے. نیکسٹ لیگل اینڈ ریگولیٹری رولز. انڈسٹری بیسڈ کچھ لیگل رولز ہوتے ہیں, کچھ کمپنی بیسڈ ہوتے ہیں, آپ نے ان کو فالو کرنا ہے. جو ڈویڈنڈ کے حساب سے بنائے گئے ہوتے ہیں کسی بھی کنٹری میں, کسی بھی کمپنی کے, کسی بھی انڈسٹری کے, وہ آپ نے فالو کرنے ہوتے ہیں. اس کی حدود میں, اس کی لیمیٹیشنز میں آپ نے اپنی پالیسی کرافٹ کرنی ہے. لاسٹ پوائنٹ ہے امپیکٹ آن شیئر پرائس. اوکے, جو بھی آپ کی ڈویڈنڈ پالیسی ہوتی ہے آپ نے ہمیشہ کنسیڈر کرنا ہے اس چیز کو کہ آپ کی ڈویڈنڈ جو بھی پالیسی ہوگی وہ آپ کی شیئر پرائس پہ افیکٹ کرے گی ہی کرے گی ایٹ ایوری کاسٹ. اوکے, ڈویڈنڈ پالیسیز کین افیکٹ شیئر ہولڈر پرسیپشن آف کمپنی اسٹیبلٹی اینڈ گروتھ پوٹینشیل. کیوں افیکٹ کرے گی؟ بیکاز جو شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں وہ حساب لگاتے ہیں کہ کمپنی اگر ہر سال اچھا ڈویڈنڈ دے رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ گرو کر رہی ہے, اس کا مطلب ہے کہ اچھا پروفٹ ارن کر رہی ہے, تبھی اور زیادہ انویسٹرز بھی آئیں گے, اور جو انویسٹرز ہیں یا جو شیئر ہولڈرز ابھی ہیں وہ آگے بھی اپنا پیسہ کمپنی میں ریٹین کریں گے, ادروائز وہ نکال لیں گے پیسہ. یہ چیز ہوتا ہے. تو آپ نے دیکھنا ہے اس حساب سے بہت اسٹرکٹ ڈویڈنڈ پالیسی آپ نے نہیں بنانی تاکہ یہ نہ ہو کہ آپ کے شیئر ہولڈرز خراب ہو جائے. Dividend policy decisions are important for balancing the interests of shareholders seeking income with companies' need to fund growth and operations. کمپنیز کو آپریشنس کے لیے فنڈس چاہیے ہوتے ہیں. انہوں نے کبھی بھی ایسی لمیٹڈ اور ریسٹرکٹیو قسم کی پالیسی آپ نے نہیں بنانی کہ شیئر ہولڈرز آپ کے ساتھ مزید چلنا نہ چاہیں, یا پھر آپ جب بھی مارکیٹ سے پیسہ اٹھانا چاہیں, کیپٹل اٹھانا چاہیں, تو کوئی آپ کو کیپٹل نہ دے بیکاز آپ ڈویڈنڈس نہیں دیتے. یہ چیز ہوتی ہے. اوکے, آج کا لیکچر تھوڑا سا لمبا ہو گیا ہے, اپالوجیز فار دیٹ. آپ لیکچرز کو فالو کریں, کوئی پوائنٹ ہے تو ضرور پوچھیں. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, بہت امپورٹنٹ لیکچر ہے. موسٹ آف دا ٹائمس
بہت ساری بکس میں اس ٹاپک کو کور نہیں کیا جاتا. اسپیشلی میں نے اس ٹاپک کو کور کیا ہے تاکہ بہت سارے لوگوں کو ڈویڈنڈ پالیسی کے بارے میں نہیں پتا ہوتا، ان کو پتہ چلنا ضروری ہے. اوکے، آپ اس کو فالو کریں. تھینک یو.